अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान नासिर हाशमी। नाजरीन, कौमों की तरक्की में नौजवानों का बड़ा किरदार रहा है, जिसकी बेहतरीन मिसाल तहरीक पाकिस्तान थी, जिसमें बाबा कौम मोहम्मद अली जना इलामा इकबाल ने नौजवानों को मुखातिब किया, मोटिवेट किया कि आप ही हैं जो कौम की तरक्की के लिए अहम किरदार अदा कर सकते हैं। और नाजरीन, हमारे मुल्क में 60% से ज़ायद आबादी नौजवानों पर मुश्तमिल है, जिनकी उम्रें 30 साल से भी कम हैं। तो नाजरीन, आज के इस प्रोग्राम में हम यूथ से बात करेंगे, नौजवानों के पास जाएंगे, उनसे पूछेंगे कि साबका हुकूमतों में आपके लिए क्या इक़दामात किए और मौजूदा हुकूमत जो प्लान लेके आई है, जो काम कर रही है यूथ के लिए, क्या आप उससे मुतमईन हैं या नहीं, आपको कोई शिकवा तो नहीं। हम मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटीज़ में जाएंगे, मुख्तलिफ़ इलाकों में जाएंगे, हम तलबा से बात करेंगे, हम पेरेंट्स से भी बात करेंगे, उनसे पूछेंगे कि कौन सा दौर बेहतर था और अब जो मौजूदा हुकूमत इक़दामात कर रही है उनसे आप कितने मुतमईन हैं। उसके बाद अगर शिकवा हुआ तो हम हुकूमत से भी बात करेंगे और उनसे भी पूछेंगे कि मज़ीद प्लान्स क्या हैं और ये जो शिकवे हैं इस हवाले से वो क्या काम कर रहे हैं, क्योंकि 1 करोड़ नौकरियों की भी बात की गई थी। इसके साथ साथ हम माहिरीन से भी बात करेंगे, एक्सपर्ट से भी बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम अपने नौजवानों से बात करते हैं। आइए नाजरीन, इस वक्त मैं एक ढाबे में मौजूद हूँ। यहाँ पर साथ ही बहुत सी यूनिवर्सिटीज़ हैं और यहाँ पे जो स्टूडेंट हैं वो ब्रेक टाइम में या छुट्टी टाइम पे यहाँ पे एंजॉय भी करते हैं, चाय भी पीते हैं। बहुत से स्टूडेंट इस वक्त यहाँ हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे बात करते हैं। मौजूदा हुकूमत और पिछली भी जो गवर्नमेंट गुजरी, कौन सा दौर नौजवानों के लिए बेहतर था? और अब मौजूदा हुकूमत क्योंकि नौजवानों की बेस पर आई है, तो आप इनके इक़दामात से मुतमईन हैं? सर, मुतमईन नामुतमईन तो एक अलहदा बात है, मगर अगर आप अपॉर्चुनिटीज़ की बात देखते हैं तो अपॉर्चुनिटीज़ मुशर्रफ के दौर में हमारा एक बहुत बड़ा टेलीकॉम सेक्टर बिल्ट हुआ था। ये चीज़ अभी भी फर्दर इसको रीलोकेट करने की ज़रूरत है कि अभी भी हमारे टेलीकॉम सेक्टर या इस तरह की और इंडस्ट्रीज़ मार्केट में आएँ जो हमें यूथ को एनालिसिस या यूथ को आगे लेने में काफ़ी फ़ायदा करे। अगर आप सिर्फ टेलीकॉम को ही देखते हैं तो देखें मिलियंस ऑफ जॉब्स अभी भी हैं इसमें। और अगर आप टेलीकॉम को ही फर्दर देखें तो हमारा अभी 5G का लाइसेंस अवेलेबल है, जो कि हमारी ये गवर्नमेंट इन जो कंपनीज़ है इनसे बहुत ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट कर सकता है। बट आई थिंक सो अभी शायद इमरान खान इस साइड पे नहीं है, वो कुछ और प्रायोरिटीज़ पे है। अनफॉर्चुनेटली मुझे तो उसमें इंटरेस्ट नहीं है कि एक आम बंदे को उसमें इंटरेस्ट भी नहीं होगा कि नवाज़ शरीफ से या इन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग किया है या पैसे लिए हैं, क्योंकि एक आम बंदे को इनसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आम बंदे को जो फ़र्क है वो ये है कि एवरीथिंग शुड बी चीप, हर चीज़ आपको मुहैया हो। जॉब्स मिल रही हैं, अभी क्या कर क्या रहे हैं आप? स्टूडेंट हैं? मैं स्टूडेंट ही हूँ राइट नाउ, तो CMA कर रहा हूँ, मगर ट्राई कर रहा हूँ साथ साथ जॉब के लिए भी, क्योंकि मैंने बैचलर्स तो किया हुआ है। मगर राइट नाउ अभी पोजीशन इस तरह की है कि जॉब्स नहीं है, मार्केट में नहीं है, बहुत प्रॉब्लम है जॉब्स के हवाले से नौजवानों को। मुझे जो अभी तक समझ में आई है उनकी प्रायोरिटीज़ डिफाइंड नहीं है, उनको खुद समझ नहीं आ रहा कि वो किस सेक्टर को किस चीज़ पे ज़्यादा फोकस करें। आप क्या कर रहे हैं? मैं BBA कर रहा हूँ, मेरा आखिरी सेमेस्टर है और मैं मार्केटिंग मेरा मेजर और माइनर मेरा मीडिया है। अच्छा, वेल डन। तो क्या उम्मीद है कि कंप्लीट करने के बाद एजुकेशन फ़ौरन जॉब मिलेगी? क्या नज़र क्या आ रहा है? मेरे ख्याल में तो हालात बड़े ख़राब हैं, क्योंकि अभी से आपको पता है कि 8वां सेमेस्टर शुरू होता है तो आपको टेंशन अभी से शुरू हो जाती है कि आपके जी अब्बा हजूर जो है वो रिटायर होने वाले हैं और आपको जो है आगे अपॉर्चुनिटीज़ देखनी है, मास्टर्स करना है आपने या आपने नौकरी करनी है। तो वो उस हिसाब से मैं आजकल अपनी रिसर्च कर रहा हूँ और मुझे जो है ना मायूसी नज़र आ रही है हर जगह, और ऊपर से कोविड की वजह से और हालात ख़राब हो गए हैं। तो अब जो है आप देख सकते हैं कि मायूसी क्यों नज़र आ रही है? खान साहब ने कहा 1 करोड़ नौकरियां देंगे और बड़ा होमवर्क भी हो रहा है, नौजवानों के लिए एक पूरा प्लान बनाया गया है। सर, हमने शर्ट्स ख़रीदी थी, झंडे, हम आज़ादी मार्च पे जाते थे कि हम खान साहब को सपोर्ट करेंगे, हमारा मुस्तकबिल बेहतर होगा, हमारे आगे आने वाली नस्लें बेहतर होंगी। लेकिन वो जो चेंज का नारा था वो अधूरे का अधूरा रह गया और हम यहाँ पर जो है ख्वार के ख्वार हो गए। तो इसीलिए वो बस प्लानिंग की हद तक ही रहा है। वो 1 करोड़ नौकरियाँ जो हैं वो अब शायद हम जब 65 साल के हों तब शायद कोई नज़र आए, कोई चांस नज़र आए, लेकिन अभी कुछ नहीं नज़र आ रहा। पहली बात है कि आज के नौजवान के पास कोई विजन ही नहीं है और ना ही किसी ने कोई आज तक विजन दिया है। तो ये तो मैं अक्सर देखता रहता हूँ और सोचता रहता हूँ, ये तो चलती फिरती लाश है। जब विजन नहीं, सोच नहीं, तो डिलीवर कैसे करेंगे? आप कैसे कह सकते हैं? बड़े टैलेंटेड नौजवान हैं। टैलेंटेड है, विजन कहाँ से आता है? क्यों सोच क्यों नहीं है? आप क्या समझते हैं? ये सोच, पहली बात ये है कि ये तो हमारा तल्लक थर्ड वर्ल्ड से है
اور تھرڈ ورلڈ میں کا موازنہ فرسٹ ورلڈ سے جب کروائیں گے تو کیا وہ سوئی ڈلیور ہو سکتی ہے؟ ان کے موازنہ ہو سکتا ہے؟ اور آج کا نوجوان سوچتا کیا ہے کہ مجھے کچھ مل جائے گا، یا آج تک ملا بھی ہے کچھ؟ جو موجودہ حکومت ہے ان کے کیونکہ نوجوانوں کے لیے پورا ایک پلان لے کے آئے ہیں، تو آپ کو کوئی امید نظر آتی ہے؟ سر باتوں تک ہی ہے. ابھی تک آپ نے دیکھا 2 ڈھائی 3 سال گزر گئے ہیں، یہ ایسے ہی چلے گا. آپ پیچھے 72 سالوں سے یہ باتیں سنتے آ رہے ہیں. ہر کوئی آتا ہے حکومت میں، ہر کوئی لارے لگاتا ہے، ٹھیک ہے. اور اسٹوڈنٹ کو، حالانکہ اسٹوڈنٹ یوتھ ان کے ساتھ تھی، ٹھیک ہے. اسٹوڈنٹ کے دل ٹوٹ چکے ہیں، لوگوں کے پاس جابز نہیں ہیں، لوگ بلوچستان سے پڑھنے کے لیے آئے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، گلگت بلتستان سے آئے ہوئے ہیں. ان کے وسائل ہیں، وہاں پہ یونیورسٹیز نہیں ہیں. کہاں پہ کام ہو رہا ہے آپ بتائیں؟ کہیں پہ بھی نہیں، 0%. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ نواز شریف اور زرداری آئے تھے تو پاکستان کے حالات اس طرح اچھے نہیں تھے، لیکن ہمیں عمران خان سے امید ہے. تو ہمارے دل میں بستے ہیں عمران خان، انشاءاللہ وہ کریں گے پاکستان کو اچھا، اور اس سے بہتر بھی کریں گے، اور ابھی بھی کر رہے ہیں. کیا پلان، کیا آگے کیا سوچا ہے؟ جاب کرو گے، بزنس کرو گے، کیا سین کیا ہے؟ سر جاب کا تو کچھ نہیں کہہ سکتے، کیونکہ عمران خان کو ہمیں لگا تھا کہ 1 کروڑ نوکریاں دیں گے، لیکن جاب تو نہیں ہے بالکل بھی. بزنس کا سوچیں گے انشاءاللہ آگے جا کے، لیکن بزنس کے بارے میں بھی اتنے ٹیکسز وغیرہ ہے، اتنے انہوں نے مسئلے بنائے ہوئے ہیں کہ وہ سوچنے سے ڈر لگتا ہے کہ بھائی کریں گے، آگے کریں گے کیا، کدھر جائیں گے. کیا نظر آ رہا ہے آگے؟ بزنس کرو گے، جاب کرو گے، کیا سوچا کیا ہے؟ یار بھائی جاب کا سین تو لگ نہیں رہا، نظر نہیں آ رہا ہوگی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے ابھی پاکستانی عوام کتنی پریشان ہے. خاص طور پہ جتنے بھی ینگ بندے آپ دیکھیں، بے روزگاری بہت زیادہ ہو چکی ہے، ٹھیک ہے. اس لیے بہتر میرے خیال سے یہی ہے کہ آگے بزنس بیٹر ہے. موجودہ حکومت جو نوجوانوں کے لیے اقدامات کر رہی ہے، آپ اس سے مطمئن ہیں؟ نوجوانوں کے لیے کون سے انہوں نے اقدامات کر دیے ہیں؟ نہ نوکریاں ملی ہیں، نہ کچھ اور ہمیں کچھ کرنے کو مل رہا ہے. ہمیں سپورٹس میں کہیں آگے جانے کا موقع نہیں مل رہا، اور جو بھی چیزیں ہیں نوجوانوں کے لیے، ہماری جو یونیورسٹیز کی فیس ہیں وہ ہائی پہ ہائی جا رہی ہیں. مطلب کچھ پتہ ہی نہیں ہے کیا ہونا ہے کیا نہیں ہونا. ہم ڈگری میں 8.5 لاکھ 9 لاکھ روپیہ لگا دیتے ہیں، اس کے بعد ہمیں فیوچر کا پتہ ہی نہیں ہے. اس لیے نوجوان باہر کا رخ کر رہے ہیں. پھر یہ لوگ کہتے ہیں ادھر کرو، ادھر پھر بندہ کیا کرے؟ سر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم دوسرے کو پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں، خود اپنے اندر نہیں جھانکتے. جو قابل بندے ہوتے ہیں نا، قابلیت جن میں جی پی اے یا گریڈ پرسنٹیج یہ میٹر نہیں کرتی، جس میں کوئی فن ہوتا ہے، جو اپنے ہنر کا بادشاہ ہوتا ہے نا، وہ کبھی بھوکا نہیں مرتا. اسے گورنمنٹ جاب ہی ملتی ہے، وہ پرائیویٹ سیکٹر میں. سارے لوگ تو ٹیلنٹڈ نہیں ہوتے نا. آپ کہہ رہے ہو کہ سب لوگوں میں وہ قابلیت تو نہیں ہوتی. ایوریج اسٹوڈنٹ بھی تو ہوتا ہے نا، وہ کہاں جائے گا؟ وہ ہوتا ہے، لیکن اب ہم اس ایک گورنمنٹ پہ بلیم کرتے ہیں نا، اس پہ ہمیں نہیں کرنا چاہیے. اب 3 سال میں کتنا بندہ کر سکتا ہے؟ اور ہماری ویلڈ بات ہے. اب ہیلتھ کے ہمارے اور میٹر ہیں، ایجوکیشن کے بھی ہیں، اور ہمارے سوشل سیکٹر، پبلک سیکٹر میں بہت سارے ہیں. کس چیز کو وہ سنبھالیں؟ اور جو پچھلی حکومتیں گئی ہیں وہ بالکل بیڑا غرق کر کے گئی ہیں. تو اب 3 سال میں تو نہیں ہوگا نا، کم از کم دیکھیں 70 سال کا بگڑا ہوا کہتے ہیں 7 مہینوں میں ہو. اتنا یہ پاسبل نہیں ہے. اب ہم ویسٹ کی طرف دیکھ کے کہتے ہیں وہ ایسے ہیں، وہ ترقی یافتہ ہے. ہم ابھی ترقی پذیر بھی نہیں ہے جی، ہم کچھ نہیں کر سکتے. آپ کو امید ہے کہ ہو جائے گا؟ ہو جائے گا انشاءاللہ، ہو جائے گا. اب ترکی میں 2017 میں کیا جو ریولوشن آیا تھا، اسی چیز پہ مہنگائی ہو گئی ہے یا اس طرح، وہ ہم سے زیادہ قرضے میں ڈوبا ہوا تھا. لیکن وہاں بھی پہلے مہنگائی ہوئی، لیکن آج کیا ہے، وہاں پہ کوئی قرضہ نہیں ہے ترکی پہ. وہ اب ورلڈ بینک کو خود پیسے دے رہا ہے. تو یہی سین ادھر بھی ہے. یہاں سے ہمارے کہیں ٹھیک ہے، کہیں ڈیولپمنٹ پروگرام نہیں چل رہے، مطلب کنسٹرکشن وغیرہ کس طرح، روڈیں وغیرہ سڑکیں رکی ہوئی ہیں اور چیزیں. لیکن میں بھی فیوچر میں ہم یہ پھل کھائیں گے جس کا پودا ہمیں ابھی نظر نہیں آ رہا. میں نے کہا ہمارا اے لیولس کا یہ مقصد ہے کہ ہم نے باہر جانا ہے اوبیسلی، کیونکہ ہمیں لگتا ہے کہ پاکستان میں اتنی کیپیبلٹی نہیں ہے کہ جو ہم جیسے برائٹ اسٹوڈنٹس کو مطلب وہ کوئی ہمارے لیے کچھ جگہ ہو جہاں پر ہم اور گرو کر پائیں اور مطلب کنٹری اور زیادہ پراسپر کرے. تو باہر جانے کا کیوں سب سوچتے ہیں؟ باہر میں ایسا کیا ہے؟ باہر سویلائزڈ ہے سب کچھ یار، سب کچھ سویلائزڈ ہے. آپ سیٹل ہو سکتے ہو، آپ کو کوئی ڈر نہیں ہے، آرام سکون سے. اور مطلب ہے کہ آپ کی جتنی بھی پوری زندگی کی ایجوکیشن ہے اس کو ایک امپورٹنس دی جاتی ہے. یہاں پر انجینئرز ہیں، ان کو کوئی جابس نہیں مل رہی ہیں. یہاں پہ آپ کو کوئی چیز ہو نا تو یہاں پہ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی چلو ایم ہی ہے بندہ، اس کو کچھ آتے نہیں، ٹیلنٹ ہے کوئی. باہر آپ جاؤ، آپ کو کیش کرتے ہیں، آپ کو ہر چیز کہتے ہیں یار اس بندے میں گورا ہے، اس بندے میں ٹیلنٹ ہے. یہاں پہ میں نے ایکسٹرا سبجیکٹ پڑھا ہے، لوگ مطلب لکڑی کے ساتھ کام کرنا ہے. یہاں پہ لوگ کہتے ہیں یار یہ تو ایم ہی چلتا پھرتا کارپینٹر، اس کو کچھ بھی نہیں آتا. باہر آپ جاؤ، آپ کو لوگ کہتے ہیں یار اس بندے کے اندر ایک گورا ایک اسکل ہے. سارے یہاں پہ کہتے ہیں کہ بھائی عمران خان ہمیں فیسلٹی نہیں دے رہا. نواز شریف نے میٹرو بنائی ہے، اس نے میٹرو نہیں بنائی. تو کبھی ہمیں سوچنا چاہیے کہ بھائی ایسے ہوتے ہیں کڑوے فیصلے. کچھ کڑوے فیصلے ہمیں حکومت ایز اے لیڈر اس کو لینے چاہیے. ہو سکتا ہے فور دا ٹائم بینگ ہمارے لیے بہت مشکلات ہوں اس میں، جیسے مہنگائی بہت ہے، پیٹرول کی پرائسز بہت ہیں،
لیکن کیا پتہ فیوچر میں اسی پالیسیز کی وجہ سے, اسی مہنگائی کی وجہ سے آگے آرام ہو. ابھی آیا نا تو وہ باقی چیزوں پہ فوکس زیادہ کرے, ہمارے لیے اتنا وہ نہیں کرے کچھ. تو نوجوانوں کے لیے تو پورا ایک پلان لے کے آئے ہیں اور اس پہ کام بھی کر رہے ہیں, تو آپ ٹائم چاہیے ہوتا ہے نا ہر ایک چیز کے لیے, تو وہ ٹائم مانگ رہے ہیں, آہستہ آہستہ ہوگا. ہمیں ٹائم دینا چاہیے. دیکھیے جیسے ہم نے باقی حکومتوں کو ٹائم دیا اس طرح ہمیں ان کو بھی ٹائم دینا چاہیے. یہ تو نہیں نا کبھی ان کو 1 سال نہ ہو تو ہم ان کے پیچھے پڑ جائے کہ ہمارے لیے یہ نہیں کیا. بہت سارے کام ہوتے ہیں, باقی کام بھی ہو رہے ہیں, آہستہ آہستہ سب کچھ ہوگا. آپ کیا کہیں گے؟ ایگزیکٹلی میں بھی ان سے جو ہے سیٹسفائیڈ ہوں ان کی بات سے کہ ہمیں ٹائم دینا چاہیے. ٹائم دیں گے تو کچھ ہوگا. ابھی تو ان کو آئے ہوئے بھی ان کا ٹائم پورا نہیں ہوا. اگر ان کا ٹائم پورا ہو جاتا ہے اور پھر کچھ نہیں ہوتا تو ہم ان کو بلیم کر سکتے ہیں. آپ کو امید کیا لگ رہی ہے؟ جیسے 1 کروڑ نوکریوں کی بات کی, گھروں کی بات کی, آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان کی گورنمنٹ میں, پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ میں نوجوانوں کو یہ تمام چیزیں ملیں گی, جابس ملیں گی, لوگ باہر نہیں جائیں گے جاب کے لیے؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ مجھے لگتا ہے کہ ملیں گی, اور میں اس چیز سے پہ بلیو رکھتی ہوں کہ وہ کچھ اچھا کریں گے یوتھ کے لیے, اور وہ کوشش کر رہے ہیں. بس بات وہی ہے کہ تھوڑا سا ہمیں ان کو ٹائم دینا پڑے گا. ٹائم دیں گے وہ بھی ریلیکس رہیں گے, اور وہ بھی یہ چیز اچھے طریقے سے پلان کریں گے اور کریں گے اس چیز کو. آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ میں یہی کہنا چاہوں گی کہ جو ابھی گورنمنٹ آئی ہے عمران خان کی, اس کو ہمیں ٹائم دینا پڑے گا. اس وجہ سے کیونکہ کوئی بھی پلان گورنمنٹ بناتی ہے اس کے جو ریزلٹس ہیں وہ 5 سال میں نہیں آتے. کم سے کم 5 سال سے اوپر کا اسپین ہم ٹائم دیں گے تو ہی آئے گا. اور باقی جہاں تک بات ہوئی یوتھ کے پلان کی جو انٹروڈیوس کروایا ہے, وہ تو انٹروڈیوس ہوگا, اس کی ورک پیپر بیلنس چیک رکھتا ہے کہ وہ کتنا کام کر رہا ہے, یہ تو تبھی پتہ چلے گا. اور بات رہی تو وہ یوتھ کے لیے کام کر رہا ہے تو آف کورس یوتھ بھی اس میں, یوتھ کا بھی جو ہے نا انٹرسٹ میٹر کرتا ہے. یوتھ انٹرسٹ دے گی تو یہ پروگرام ضرور سکسیزفل ہوگا. سابقہ حکومتیں زیادہ بہتر تھی یوتھ کے لیے, یا موجودہ حکومت جو پلان لے کے آئی ہے آپ مطمئن ہیں؟ آئی تھنک سو پریویس گورنمنٹ. سابقہ حکومت ہاں. کیسے؟ فرسٹ آف آل اگر ہمارے ایشوز دیکھے جائے تو پریویس گورنمنٹ نے بہت سی اسکالرشپ دی ہیں. لیپ ٹاپ اسکیم تھی جو اس بار حکومت نے ختم کر دی ہے بالکل. اس کے علاوہ نیو یونیورسٹیز بنی ہیں, بٹ اس دفعہ عمران خان صاحب کو یوتھ ہیں, ہم نے سپورٹ تو کیا تھا بٹ نہیں لگتا انہوں نے ڈیلیور کیا ہے. عمران خان کی تو حکومت ہی یوتھ کے بیس پہ آئی, یوتھ نے سپورٹ کیا نو ڈاؤٹ, یعنی یہ کوئی اسکیم نہیں لائے آپ کے لیے؟ نتھنگ. میرے خیال میں تو ابھی ایک احساس شروع کیا بٹ وہ میرے خیال میں مستحقین تک نہیں پہنچ رہا, اور کوئی اور اسکیم شروع کرنی چاہیے. اور سب سے بڑا ان کا جو تھا کہ ہم اپرچونیٹیز دیں گے, جاب دیں گے جو یوتھ کے لیے. 1 کروڑ نوکریوں کی بات ہے, 1 کروڑ کیا دینے کی بجائے انہوں نے تو لے لیے. بالکل ان امپلائمنٹ ہے تو اس وجہ سے بہت ڈسپوائنٹ کی. آپ کیا کہنا ہے؟ دیکھیں جی, فرسٹ آف آل تو بات یہ ہے کہ مایوس ہونا نہیں چاہیے, اور ایک اسپیسیفک ایک ٹائم ہوتا ہے اس کے اندر آپ وہ چیز اچیو ہو سکتی ہے. عمران خان صاحب یوتھ کو لے کے, مطلب انہوں نے یوتھ کی سپورٹ کی وجہ سے وہ گورنمنٹ میں آئے. اب یہ ان کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان صاحب نے نا یوتھ کے لیے کچھ نہیں کیا. تو فرسٹ آف آل میں یہ کہنا چاہتا ہوں ان کے لیے کہ عمران خان صاحب اگر یوتھ کا نام لے کے آئے تو یوتھ کے لیے انہوں نے جو کیا ہے, سب سے پہلے اگر اسکالرشپ کی بات کی جائے تو احساس اسکالرشپ ہے. ابھی نیڈ بیس جو اسکالرشپ ہے وہ HEC دے رہا ہے. اس کے علاوہ ڈی جے اسکلز کا آپ کو شاید پتہ ہوگا, فری لانسنگ کی وجہ سے وہ ان کو سکھا رہے ہیں. اور وہاں پہ اور بہت سے لوگ ایسے ہیں, بہت سے بچے ایسے ہیں جو وہاں پہ سیکھ کے اور اپنا ارننگ کر سکتے ہیں. اور جو کروڑ نوکریوں کی بات انہوں نے کی ہے اس پہ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ گورنمنٹ جو ہے وہ کبھی بھی 1 کروڑ نوکریاں اس طرح سے نہیں دے سکتی. وہ آپ کو وہ مواقع پیدا کر سکتی ہے, وہ انوائرمنٹ کریٹ کر سکتی ہے, جس پہ عمران خان صاحب بالکل میرے خیال سے جو ہے وہ میرا ویو اس پہ یہ ہے کہ وہ اس پہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. یوتھ کی بات کرتے ہوئے کچھ دن پہلے یہاں پر پروٹیسٹ ہوا, یوتھ پہ لاٹھیاں چلی, لیکن کسی بھی گورنمنٹ آفیشل نے کوئی نوٹیفیکیشن نہیں لیا اور کوئی نوٹس نہیں لیا. اس سے پہلے لیپ ٹاپ اسکیمز وغیرہ آتی تھی, اب وہ بھی انہوں نے ختم کر لیے. اور بجٹ نہیں بتانی چاہیے ان کو. بالکل لیپ ٹاپ اسکیم کرپشن کتنی ہوئی ہے وہ بھی بتانی چاہیے. کتنی کرپشن ہوئی ہے بھائی, کرپشن ختم کرنی چاہیے نہ کہ اسکیم. تو عمران خان نے اسکیم ہی ختم کر دی ہے. ویلڈ پوائنٹ ہے, کرپشن ختم ہونی چاہیے نا, اسکیم تو نہیں. لیپ ٹاپ اسکیمز کے جو انہوں نے الٹرنیٹ لایا ہے وہ احساس اسکالرشپ پروگرام لایا ہے, تو کیا اسکالرشپ بہتر نہیں ہے ایک لیپ ٹاپ دے دینے سے؟ پہلے بھی تھی HEC نیڈ بیس, میرے کزن کو ملی تھی لاسٹ جب شہباز شریف کی نون لیگ کی گورنمنٹ تھی, وہ پہلے بھی مل رہی تھی. یہ تو اسی کو انہوں نے فارورڈ کیا ہے نا, اپنا نام لگا. اسکالرشپس پہلے بھی تھی. عمران خان نے مطلب صرف کرپشن کی بنیاد پہ یہ سب ختم کر لیا. اس کے علاوہ بھی بہت ساری اسکیمز ختم کر لی. اور یوتھ کا اگر کہیں تو سفر بھی یوتھ سب سے زیادہ میٹرو میں کرتی ہے. میٹرو کے بھی انہوں نے سبسڈی وغیرہ ختم کر دی اور کرائے بڑھ گئے. تو یوتھ تو مایوس ہے, پوری قوم کی طرح یوتھ مایوس ہوتی جا رہی. کوئی نئی اپرچونیٹیز نہیں مل رہی یوتھ کو. یوتھ تو پریویس گورنمنٹس میں بھی مایوس ہوتی رہی ہے. مجھے نہیں لگتا کہ کوئی کسی گورنمنٹ میں کوئی خوش تھا.
اور ایک اور ٹائم پہ یہ یونیورسٹیز میں نہیں تھے تو ان کو کیا پتا کہ یہ خوش تھے, کیونکہ یہ تو تب یہ یا تو آپ تھے یونیورسٹی؟ obviously نہیں تھا. تو آپ کو کیسے پتا؟ یہ پی ٹی آئی کی جو گورنمنٹ ہے اس سے ہم مطمئن ہے, انہوں نے اسٹوڈنٹس کے لیے جو انیشیٹو لیے ہیں یہ قابل قدر ہے. ہم اسٹوڈنٹس ہیں, ہم دن رات محنت کرتے ہیں, لاکھوں روپے یونیورسٹیز میں آ کے خرچ کرتے ہیں. اگر اس کے بعد بھی ہمیں جب ہم لوگ ڈگری لے لیتے ہیں تو ہمیں اپنی کنٹری میں کوئی بھی جاب ملتی نہیں ہے. ڈگری ہونے کے باوجود ہمیں باہر دوسرے ممالک میں جا کے جابس لینی پڑتی ہیں. مجھے عمران خان پہ پورا ٹرسٹ ہے اور مجھے امید ہے کہ وہ جو بھی کریں گے بہتر ہی کریں گے, اور آئی ریئلی ہوپ کہ عمران خان کی کمٹمنٹس فلفل کریں. آئی ریئلی لو عمران خان اینڈ آئی ریئلی سپورٹ پی ٹی آئی. تو یہاں پہ یوتھ کے لوگ بڑے مایوس نظر آ رہے ہیں. نوجوان کہتے ہیں کہ جس طرح بات کی انہوں نے 1 کروڑ نوکریوں کی, تو نوکریاں نظر نہیں آ رہی, لوگ ڈگریاں لے کے پھر رہے ہیں, اور آپ کو امید ہے. کیا کہیں گے اس بارے میں؟ دیکھیں جو ہوتی ہے مطلب کوئی بھی ایفرٹ ہوتا ہے وہ انسٹنٹ نہیں ہوتا, اس کو کرنے میں ٹائم لگتا ہے. تو آئی تھنک کہ اس کو مطلب امپلیمنٹ ہونے میں بھی ٹائم لگے گا, کیونکہ وہ اس پہ ورکنگ کر رہے ہیں. اور عمران خان کو آئی گیس آپ جہاں پہ بھی دیکھتے ہیں وہ اسی چیز کی فوکس رہتے ہیں کہ ہمارے پاس اور زیادہ سے زیادہ امپلائمنٹ ہوں. تو آئی تھنک سو کہ جب تک بائی دی اینڈ آف دا لائک ہز 5 ایئرس پیریڈ آف ٹائم, تب تک وہ کچھ نہ کچھ بہتر اس میں کر ہی لیں گے. لیکن یوتھ یہ بھی کہتی ہے کہ نواز شریف کا دور یا سابقہ حکومتوں میں لیپ ٹاپ اسکیم جیسے آئی, مختلف اسٹوڈنٹس کے لیے اسکیم آتی تھی, اسکالرشپس آتے تھے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس حکومت میں ایسا ہے کچھ, کوئی اس طرح کی اسکیم نہیں ہے, اس لیے بھی مایوس ہیں؟ دیکھیں پہلے تو لیپ ٹاپ اسکیم میں کافی زیادہ کرپشن بھی پائی جاتی ہے, اینڈ سیکنڈلی آپ جتنی بھی مطلب عوام کو فیور دے دیتی ہیں پریویس گورنمنٹس جنہوں نے بھی دی ہیں, اس کے بدلے انہوں نے کتنا لون اٹھایا ہے اور پاکستان کو قرض دار کیا, جس کو ابھی عمران خان پے آف کر رہے ہیں. تو آئی گیس وہ اتنا سوٹیبل نہیں تھا اپنی کرنٹ اکانومی کو دیکھتے ہوئے. جو اسٹیپس پریویس گورنمنٹ نے لیے ہیں وہ اتنے سوٹیبل نہیں تھے. اس ملک کو خراب کرنے میں بھی آپ نے 70 سال لگائے ہیں, تو 5 سال میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ 5 سال میں اتنی جلدی سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا؟ اوبیسلی اس کو ٹائم چاہیے, اس کو ہر ایک چیز کو مینٹین کرنے کے لیے ایک ٹائم چاہیے. لوگ یہاں سے دوسرے ممالک میں جا کے کام کر رہے ہیں, تو کیا وہ اتنی جلدی اپنے گھر کو اپنی فیملی کو سپورٹ کرتے ہیں؟ ان کو بھی تو سال لگتے ہیں نا. تو یہ تو ایک پورا ملک ہے جس کو 70 سال سے برباد کیا جا رہا تھا. وہ 5 سال میں 2-3 سال آپ اس کو دے رہے ہیں اور آپ اس سے ڈیمانڈ کریں کہ وہ بہت جلدی یہ سارا کچھ ٹھیک کر دے. اٹس ناٹ پاسبل, اس کو ٹائم چاہیے. اگر ایک دفعہ وہ منتخب ہوا ہے, ہم نے اس کو کیا, انشاءاللہ ہم دوبارہ کریں گے. لیکن جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں, میں نے بہت سی یوتھ سے بات کی, وہ کہتے ہیں ہم ڈگریاں لے کے پھر رہے ہیں. 1 کروڑ نوکریوں کی بات کی تھی, نہ وہ مل رہی ہیں, اور مہنگائی اتنی چلی گئی ہے, تو نہ اسکالرشپ ہے, نہ کوئی لیپ ٹاپ اسکیم ہے جو نواز شریف کے دور میں تھی. تو لوگ تو بڑے مایوس نظر آ رہے ہیں. اگر آپ یہاں پہ دیکھیں تو ہر بچہ یونیورسٹی پڑھنے کے لیے جا رہا ہے, ٹھیک ہے. میں بھی گریجویٹ ہو چکی ہوں, مجھے ابھی تک ڈگری مل چکی ہے, لیکن مجھے جاب نہیں ملی. تو کیا میں اتنی جلدی ہمت ہار دوں, میں اتنی جلدی نا امیدی پکڑ لوں کہ ٹھیک ہے کچھ بھی نہیں ہو سکتا؟ انہوں نے وعدہ ضرور کیا تھا, لیکن انشاءاللہ ان کو ٹائم تو دینا. آپ ان سے کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ آپ ڈگری لے کے نکلیں گے تو آپ کو جاب دے دیں گے؟ ایسا تو کہیں پہ بھی نہیں ہوتا. آپ باہر بھی جاتے ہیں تو آپ کو اتنے دھکے کھانے پڑتے ہیں. جو آپ دوسرے ممالک میں جا کے کام کر رہے ہوتے ہیں وہاں پہ آپ کو ویٹنگ کرنی پڑتی ہے, لیکن اگر وہی ویٹنگ آپ کو پاکستان میں کرنی پڑ جائے تو آپ کو ایگو ہرٹ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس ڈگری ہے, ہم ویٹرنگ کر رہے ہیں. تو وہاں پہ بھی تو آپ کے پاس ڈگری ہوتی ہے اور آپ ویٹرنگ کر رہے ہوتے ہیں, تب آپ کو یہ چیزیں کیوں نہیں فیل ہوتی؟ آپ اپنے ملک کے لیے اپنے ملک میں رہ کے کچھ کریں, نہ کہ دوسرے ممالک میں جا کے. بہت اچھی بات کی, کوئی کام چھوٹا بڑا نہیں ہوتا, لیکن یہاں پہ ہم اپنی انا کیوں بنا لیتے ہیں؟ یہ تو ہمیں خود سے سوال کرنا چاہیے. یہ سوال اس سے عمران خان کا یا اس کی پارٹی کا تو لینا دینا نہیں ہے نا. یہ تو ہمیں خود سے اپنی ذات سے سوال کرنا چاہیے. جب ہمیں توکل ہے, جب ہم اس کو لے کے آئیں تو ہمیں اس کو ٹائم بھی دینا چاہیے. اب آپ کو کوئی موٹیویشن ملی؟ میں شروع سے موٹیویٹ ہوں عمران خان سے. وہ پرائم منسٹر ہے, وہ آپ کو گھر آ کے تو نوکریاں دینے سے رہا, آپ کو خود جانا پڑے گا, آپ کو کچھ نہ کچھ خود بھی کرنا پڑتا ہے. جب آپ اتنی محنت کرتے ہو, آپ ایک ڈگری لے رہے ہو, تو اس کے بعد آپ کو اللہ پہ توکل کرنا چاہیے سب سے پہلے. اور آپ کو ہر جاب چھوٹی موٹی کچھ بھی نہیں ہوتی, آپ کو پہلے خود محنت کرنی چاہیے, اور آہستہ آہستہ انسان اوپر جاتا ہے. آپ کوئی بھی چھوٹا بڑا کام کر سکتے ہیں, آپ اس سے چھوٹے نہیں ہو جاتے. اور آپ کی بات ٹھیک ہے کہ آپ سارا ذمہ دار عمران خان کو ہی بنا رہے ہیں کہ بھائی اسی نے, آپ نے بس ڈگری کمپلیٹ کرنی ہے تو نوکری دینی ہے. ایسا کیوں ہے؟ سوسائٹی میں یہ سوچ آ گئی ہے کہ جی ایک پرائم منسٹر ہے تو آیا ہے, ہم اسے لے کے آئے ہیں تو وہی سب کچھ ہمیں دے گا. یہ نہیں ہے کہ ہم بھی کچھ کریں, ہم بس ان کے پیچھے, انہیں ووٹ تو پہلے دے دیتے ہیں, پھر یہ نہیں دیکھتے. وہ ہم لوگ کہتے ہیں کہ بس فوراً ہی ہمیں سب کچھ مل جائے گا ان کی طرف سے, حالانکہ وہ بھی انسان ہے, انہوں نے بھی کچھ کرنا ہے, اور تبھی ہمیں جا کے کچھ نہ کچھ ملے گا.
वेलकम बैक नाजरीन इस वक्त हमारे साथ टिक्का खान सानी साहब मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं और सहाफ़ती दुनिया में इनको सानी के नाम से जाना जाता है। बड़ी कमाल की रिपोर्टिंग करते हैं और रोज़ाना ब्रेकिंग देते हैं, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस को कवर करते हैं। और आज के जो हमारे प्रोग्राम का टॉपिक है, यूथ पे हम प्रोग्राम कर रहे हैं, तो यूथ के प्लान के हवाले से सबसे पहली खबर भी इन्होंने ब्रेक की और आज तक इस हवाले से खबरें दे रहे हैं। हम इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक। अच्छा टिक्का साहब, ये बताएं कि आपने पहली खबर भी यूथ के हवाले से ब्रेक की थी और आज तक आप इस मामले पे नज़र रखे हुए हैं। तो जब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई, पहले तो हमें ये बताएं मंशूर में क्या था, इन्होंने नौजवानों के लिए क्या करना था, प्लान्स क्या थे? अगर प्लान की बात करूं तो वो तो बड़ा ज़बरदस्त था। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान यूथ जो है ये पिलर समझते हैं, उनको बहुत ही सपोर्ट करना चाहते हैं और चाहते थे भी, क्योंकि यूथ जो है, पाकिस्तान ऐसा मुल्क है जिसकी यूथ पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा है और प्राइम मिनिस्टर उनको एज इकोनॉमी वेपन के तौर पे इस्तेमाल करना चाहते थे। उसके बाद ये स्कीम, मुख्तलिफ स्कीम्स लाई, दौलत मुश्तरका के साथ मुशावरत शुरू की गई, यूथ कौंसल बनाई गई 20 रुकनी। उसके बाद फिर प्राइम मिनिस्टर ने एक दिन एक पूरा प्रोग्राम लॉन्च कर दिया यहाँ पे कन्वेंशन सेंटर में। मुझे याद है दिसंबर 19 की बात है, यूथ एंटरप्रेन्योरशिप स्कीम, यस, उसके तहत, यस इसका नाम है। इसके तहत नौजवानों को उन्होंने बिज़नेस प्लान देना था और उनको कर्ज़ रखे गए उनके लिए 100 अरब और लिमिट रखी गई 5 लाख से कम अज़ कम 50 लाख। अब इसमें 10 लाख लोगों ने अप्लाई कर दिया, कुछ लोगों को मिला, बाकी मायूस हैं। कितने लोगों को मिला? मेरा ख्याल है कि 30 के करीब 30,000 लोगों को मिला है। बड़ा कम नहीं है? बाकी ये तो बहुत कम है। बुनियादी तौर पे जो फिर आगे प्रोग्राम फैल गया और उस तरफ तवज्जो रहने की बजाय मज़ीद अब ट्रेनिंग की तरफ। मज़ीद प्लान में और क्या नुकात थे और प्लान में क्या था? हाँ जी, मज़ीद एक तो ट्रेनिंग थी, हुनरमंद का जवान प्रोग्राम, और उसके बाद फिर टाइगर फोर्स भी आ गई, अब ट्रैक्टर स्कीम भी आ गई। प्रोग्राम फैलता जा रहा है। पीछे थोड़ी सी जो मायूसी की बात आपने की है, यकीनन मुझे भी जो लोग नौजवान मिलते हैं उनमें कुछ मायूस तो होते हैं, लेकिन गवर्नमेंट मेरा ख्याल बेबस है। कुछ तो थोड़ा सा खामियां भी हैं यकीनन, लेकिन ज़्यादा बेबसी नज़र आती है, क्योंकि 10 लाख लोग अप्लाई कर बैठे और प्रोग्राम को बंद करना पड़ा उनकी एंट्री। अब 10 लाख नौजवानों को कर्ज़ तो नहीं दे सकते, 100 अरब कर्ज़ है, 10 लाख नौजवानों को नहीं दे सकते। और फिर सारा भी नहीं, 3 बैंक देने वाले थे, गारंटी बड़ी सख्त थी, 3% इंटरेस्ट के ऊपर। तो कुछ नौजवानों ने वैसे अप्लाई कर दिया, स्कीम नहीं दी, कुछ नौजवानों की तरफ से भी अधूरा काम किया गया, कुछ प्रोग्राम की तरफ से भी स्क्रीनिंग प्रॉपर नहीं हुई, तो फिर मायूसी इस तरह फैली। सर, आप क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बीट को कवर करते हैं, तो इनके मंशूर में था कि 1 करोड़ नौकरियां दी जाएंगी जवानों को। अब आप बताएं कि इस वक्त उनका क्या स्टेटस है, उसके हवाले से भी कोई प्लान किया जा रहा है? देखिए, जो जॉब्स आ रही हैं वो मुख्तलिफ सेक्टर्स में जॉब्स हैं, लाइक प्राइवेट सेक्टर्स में भी जॉब हैं। जब तमीराती शोबे को खोल दिया गया तो वहाँ पे कम अज़ कम कोरोना के दिनों में 8 से 10 लाख जॉब्स क्रिएट की गई और गवर्नमेंट ने इंडस्ट्री यानी खोल दी, घर बनने शुरू हो गए, इसके अलावा सोसाइटीज़ बनना शुरू हो गई। तो गवर्नमेंट ने जॉब्स के लिए फैसिलिटेट किया। इसके साथ साथ नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम देखें, वहाँ पे भी जॉब्स हैं। फिर ग्रीन पाकिस्तान देख लें, जो कितने लोगों को जॉब्स मिली अभी तक? देखिए, अभी तक अगर मैं कह सकता हूँ कम अज़ कम 8-10 लाख लोग जो हैं वो उनको जॉब्स मिल चुकी हैं, लेकिन जो 90 लाख का टारगेट अचीव करना है, देखिए ये गवर्नमेंट सेक्टर की बात नहीं कर रहा, प्राइवेट सेक्टर में कोरोना के दिनों में 80,000 जॉब्स तो सिर्फ ग्रीन जॉब्स दी गई लोगों को। अपने घरों के करीब रह के वो पौधे लगाएं, गवर्नमेंट से पैसे लें, वो गवर्नमेंट ने जॉब दी, अमेरिकन मॉडल अडॉप्ट किया और उसके तहत बड़ा कोरोना पे कंट्रोल किया गया था और लोगों को वहाँ पे भूख से बचाया गया। इसके साथ साथ देखें, अभी जो स्कीम, ये जो कम से कम 35,000 लोग हैं कामयाब जवान प्रोग्राम के तहत जो कारोबार कर रहे हैं, वो भी जॉब्स के ज़ुमरे में आती हैं। एहसास प्रोग्राम जो स्कॉलरशिप दे रहा है इतनी बड़ी तादाद में, कम से कम 50,000 रुपया फ़ीस स्कॉलरशिप फ़ीस स्टूडेंट पर साल उनको देते हैं, उनको हॉस्टल फ़ीस देते हैं, ट्यूशन फ़ी देते हैं, घर से आए बच्चा और घर जाए उनको आने जाने की फ़ी देते हैं।
बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। एहसास प्रोग्राम नो डाउट एक प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का बड़ा अच्छा इनिशिएटिव था, बड़ा कामयाब भी हुआ। अच्छा टिक्का साहब, आप बड़ी गहरी नज़र रखते हैं, आप क्या समझते हैं, क्योंकि अब हुकूमत को आधे से ज़्यादा मुद्दत पूरी हो चुकी है, तो ये जो मंशूर था, जो 5 नुकात पे प्लान आया यूथ का, आपको कंप्लीट होता नज़र आ रहा है? मेरा ख्याल है कि कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि देखिए 10 लाख लोगों को अभी उन्होंने 1 लाख को तो हर सूरत में कर्ज मिलेगा ही मिलेगा। ये मैं ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहा हूँ आपको। कम से कम 1 लाख उन 10 लाख में से लोगों को जब गवर्नमेंट 5 साल पूरे कर लेगी तो 1 लाख से 1.25 लाख लोग कर्ज ले चुके होंगे, बिजनेस शुरू कर चुके होंगे अपना, बल्कि आउटपुट वो रिटर्न भी दे रहे होंगे, अपने बैंकों को पैसे भी दे रहे होंगे। दूसरी बात है हुनरमंद, 1.5 लाख का टारगेट है, 10 अरब रखे गए उसके लिए। और जदीद तलीम, जदीद टेक्नोलॉजी वाली, देखिए शंघाई आपकी तारीफ़ कर रहा है, UN आपकी तारीफ़ कर रहा है कामयाब जवान प्रोग्राम की, ब्रिटिश गवर्नमेंट आपकी तारीफ़ कर रही है कि बेहतरीन मॉडल अडॉप्ट किया गया जिससे नौजवानों को ट्रेनिंग दी जा रही है। 3 बड़ी जो फोर्सेस हैं, आलमी फोरम्स हैं, वो आपके इस प्रोग्राम के मोतक़िद हैं, और आखिर उसमें कुछ बेहतरी होगी तो मोतरफ़ हैं। और इसके साथ साथ टाइगर फोर्स का जो मॉडल था, देखिए उसने कोरोना को कंट्रोल किया, कितना ज़बरदस्त मॉडल था। 10 लाख लोग टाइगर फोर्स में आए और वो सारे PTI नहीं थे। बहुत शुक्रिया नाज़रीन, गुफ्तगू सुनी आपने टिक्का खान सानी की। वेलकम बैक नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ शहजाद गुल साहब मौजूद हैं, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं। इनके बारे में मैं एक ख़ास बात बताऊं कि इमरान खान की जो टीम है, कुछ तो स्क्रीन पे आती है लेकिन कुछ स्क्रीन के पीछे काम करते हैं, और ये बड़े करीबी साथी हैं, और इमरान खान की फ़तह में इनका बड़ा अहम रोल भी है। और जो आज हमारा प्रोग्राम का थीम है कामयाब नौजवान या यूथ के लिए, ये वाहिद बंदे हैं जिन्होंने इस प्रोग्राम को डिज़ाइन किया और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को प्रेजेंट भी किया। हम उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह जी, ठीक। अच्छा शहजाद गुल साहब, आप ये बताएं कि आपने ये जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को प्लान दिया यूथ के हवाले से, इसमें क्या क्या था, ये किस नौयत का था और कैसे डिज़ाइन किया ये आपने? एक पॉलिसी फ्रेमवर्क बनाया, उस पॉलिसी फ्रेमवर्क के ऊपर फिर हमने उसके बीच में से प्रोग्राम आइडेंटिफाई किए। तो जो पहले 5 प्रोग्राम हमने आइडेंटिफाई किए, वो हमने उसको आप समझ लें कि स्टेज 1 थी, और फेज़ 1 उसके अंदर हम लेके आए कि हम यूथ के अंदर जल्द से जल्द कैसे जाएं। तो उनमें से पहला प्रोग्राम एक था कि हम यूथ को लोन कैसे दे सकते हैं, उनको उनकी माशी यानी फाइनेंशियल हेल्प कैसे कर सकते हैं। उसके तहत एक यस प्रोग्राम डिज़ाइन हुआ यूथ एंटरप्रेन्योरशिप स्कीम के नाम से, जिसके तहत अभी 100 अरब रुपए के कर्ज़े दिए जा रहे हैं, जिसको डार साहब ने बेतहाशा दफ़ा बोला भी है। फिर इसी का एक दूसरा प्रोग्राम था कि वो लोग कि जिसको स्किल सेट देना है हमने, कि स्किल्स यूथ को स्किलफुल कैसे करेंगे, इतनी बड़ी यूथ की तादाद है, इसको हम कैसे स्किल्स दे सकते हैं। तो हमने स्किल फॉर ऑल एक प्रोग्राम डिज़ाइन किया, वो भी प्राइम मिनिस्टर ने उसको कन्वेंशन सेंटर के अंदर लॉन्च किया। वो भी इट्स अ वेरी कम्प्रिहेंसिव प्रोग्राम कि हम हाई लेवल के स्किल्स कैसे देंगे, मीडियम कैसे देंगे, कन्वेंशनल स्किल्स कैसे देंगे। और फिर इसी के साथ एक तीसरा प्रोग्राम हमने डिज़ाइन किया जिसका नाम स्टार्टअप पाकिस्तान था, कि हम एंटरप्रेन्योरशिप के ऊपर यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस, टेक्निकल इंस्टीट्यूशंस के अंदर लोगों को बजाय ये कि वो नौकरियों की तरफ जाएं, हम उनको कारोबार की तरफ रग़बत दिलाएं। सुन्नत भी है, हमने कहा है कि लोगों के अंदर एक सेल्फ़ कॉन्फिडेंस क्रिएट किया जाए और उनको कारोबार की तरफ अगर किसी का आइडिया है तो उस आइडिया को हम पॉलिश करके फिर उसको फाइनेंशियली सपोर्ट भी करें और वो अपना बिज़नेस खड़ा कर सकें। ये तीसरा बड़ा प्रोग्राम था। और चौथा प्रोग्राम वो था कि हमने इन्हें कहा है कि ये जो इसको हम के एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज, नेशनल एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज कह रहे थे, कि जो लोग अगर कारोबार के अलावा जॉब पे जाना चाहें तो वो जॉब पे फिर कैसे जा सकते हैं। सो ये बेसिकली इनिशियली प्रोग्राम इस तरह डिज़ाइन किया गया था कि जो लोग कारोबार करना चाहें उनको ट्रेनिंग्स दी जाएं, उनको फैसिलिटेट किया जाए, अगर उनको पैसे चाहिए तो उनको लोन दिया जाए, अगर उनको स्किल चाहिए तो उनको स्किल दी जाए। अच्छा ये बताएं कि इस प्रोग्राम का सरबराह वज़ीर कौन है? अभी SAPM जो स्पेशल असिस्टेंट है वो तो इस्माइल डार साहब हैं, लेकिन मिनिस्ट्री में ये असद उमर साहब के नीचे आते हैं। अच्छा शहजाद गुल साहब, ये बताएं कि अब तक जो कामयाब नौजवान प्रोग्राम है, ये अब तक इदारा क्यों नहीं बन सका? ये एक्चुअली बहुत वैलिड आपने सवाल पूछा है कि इदारा अगर नहीं होगा तो एग्जीक्यूशन नहीं हो सकती। प्रोग्राम हम डिपेंडेंट होते हैं दूसरी इदारों के ऊपर एग्जीक्यूट करने के लिए।
تو میری تو سجیشن بھی یہ ہوگی اور یہ ہم نے پٹ بھی کیا ہوا ہے کہ جس طرح ہم نے احساس کا پروگرام ہم لے کے آئے تو اس کو ہم نے ایک منسٹری ایک انسٹیٹیوشن میں کنورٹ کیا تو اس کی امپلیمنٹیشن آسان ہو گئی. اسی طرح کامیاب جوان کو جب تک آپ انسٹیٹیوشنلائز نہیں کریں گے, جب تک نیشنل یوتھ فاؤنڈیشن کا کانسیپٹ ہم لے کے آئے, ایک ادارے کی طرف ہم نہیں لے کے جائیں گے تو یہ پروگرام امپلیمنٹ شاید اس طرح نہ ہو سکیں جیسے کنسیو کیے گئے تھے. آپ نے بالکل ٹھیک کہا. تو آپ تو بڑے قریبی ساتھی ہیں پرائم منسٹر عمران خان کے, تو آپ نے اس حوالے سے ان سے بات نہیں کی کہ یہ کیوں نہیں اس پہ کام ہو رہا اور کیوں رکاوٹ ہے؟ یوتھ تو آپ کی ریڑھ کی ہڈی ہے. جیسے آپ نے کہا کہ ابھی الیکشن بھی آنے والا ہے اور آگے مشکلات بھی ہو سکتی ہیں. دیکھیں یہ پرائم منسٹر کے دل کے بہت قریب ہے, انہوں نے ہمیشہ اس کو سراہا بھی ہے, لیکن گورنمنٹ کی بہت سارے چیلنجز ہوتے ہیں, ان چیزوں کو مد نظر رکھا جاتا ہے. لیکن میرا خیال ہے اسد عمر صاحب اب اس طرف ان کا فوکس ہے کہ وہ اس کو انسٹیٹیوشنلائز کریں اور وہ اس کو کسی ادارے کی شیپ میں لے کے آئیں تاکہ جلد سے جلد اس کی امپلیمنٹیشن ہو سکے, جو کہ انشاءاللہ کمنگ منتھس کے اندر میں ایکسپیکٹ بھی کر رہا ہوں. بہت شکریہ. ناظرین, گفتگو سنی آپ نے شہزاد گل صاحب کی. ناظرین, اس وقت میرے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما فیصل جاوید صاحب موجود ہیں, جو سینیٹر بھی ہیں, قائمہ کمیٹی برائے اطلاعات و نشریات کے چیئرمین بھی ہیں اور عمران خان کے قریبی ساتھی بھی ہیں. آپ نے اکثر دھرنوں اور جلسوں میں ایک آواز سنی ہوگی, جب بھی عمران خان خطاب کے لیے آتے ہیں اس سے پہلے ایک آواز آتی ہے کہ پاکستان کی شان ہیں آپ, عمران خان ہیں آپ. جس طرح یہ نوجوانوں کو جوش دلاتے ہیں ان پہ ایک سحر طاری ہو جاتا ہے. تو آج ہم ان سے پوچھیں گے کہ ان نوجوانوں کے لیے آپ کیا کر رہے ہیں, کیا پلانز ہیں. آئیے ہم فیصل جاوید صاحب سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کیسے ہیں ناصر صاحب؟ الحمدللہ, آپ سنائیں. ٹھیک ٹھاک جی, بڑی مہربانی. اچھا یہ بتائیں کہ آپ کی حکومت جو ہے اس میں بہت بڑا رول ہے یوتھ کا, اور یوتھ نے ہر جگہ آپ کا سپورٹ کیا, چاہے وہ جلسہ ہے, الیکشن ہے. تو یوتھ کے لیے آپ نے ابھی تک کیا کیا, ابھی تک کیا پلانز ہو رہے ہیں؟ دیکھیے, اس کے لیے پہلے تو آپ کا بہت بہت شکریہ. پاکستان کی جو آبادی ہے 70% آبادی 35 سال سے کم عمر کے لوگوں پہ مشتمل ہے, تو ہماری ینگ پاپولیشن ہے. سب سے پہلے تو عمران خان صاحب نے یوتھ کو جو پولیٹیکل پارٹیسپیشن دی ہے, یہ اس سے پہلے کبھی بھی نہیں تھا. دو طبقے, یوتھ کے ساتھ خواتین بھی, ویمن کی جو پولیٹیکل پارٹیسپیشن, پالیٹکس میں انٹرسٹ نہیں لیتے تھے, لیکن پی ٹی آئی کے آنے کے بعد یہ ہوا کہ دونوں متحرک ہوئے, دونوں طبقے, خاص طور پہ یوتھ جو ہے پالیٹکس کے اندر متحرک ہوئی. اور اس کے بعد پھر عمران خان صاحب نے ان کو ایوانوں میں بھی ریپرزنٹیشن دی, اور ایک تو آپ کے سامنے بیٹھے اور باقی بھی ہمارے جو پروونشل اسمبلیز ہیں یا نیشنل اسمبلی ہے, سینٹ بھی ہے, وہاں پہ بہت بڑی تعداد میں نوجوان جو ہیں وہ آئے, اور 2013 میں ہی وہاں سے شروع ہوا یہ. اور پھر اس کے بعد کیبنٹ کے اندر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ینگ لوگ ہیں. فیصل صاحب, آج ہم نے سروے کیا, مختلف یونیورسٹیز میں گئے, یوتھ سے بات کی. یوتھ تو بڑی مایوس نظر آ رہی ہے. یوتھ کہتی ہے کہ 1 کروڑ نوکریوں کا وعدہ کیا تھا, تو آج تو وہ ڈگریاں لے کے گھوم رہے ہیں اور نوکری نہیں مل رہی. دیکھیے, میں اب اگر اسکیمز کی بات کریں گے تو کامیاب جوان پروگرام ہے, ایک بہت بڑا پروگرام ہے. پھر لونز کے حوالے سے جاب لونز ہیں, انٹرسٹ فری, وہ پروگرام ہے. دیگر بھی پروگرامز ہیں جس میں کیا. لیکن جو 1 کروڑ نوکریوں کی آپ بات کر رہے ہیں, اس پہ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. لوگ سوال کرتے ہیں کہ کہاں 1 کروڑ نوکریاں. جاب اپرچونیٹیز پیدا کرنی ہوتی ہیں, ماحول بنانا ہوتا ہے. سرکاری جابز نہیں ہوتی, لیکن ماحول بنانا ہوتا ہے, پرائیویٹ سیکٹر آتا ہے, اور یہ کوئی ایک دن بٹن دبانے سے نہیں ہوتا. لیکن یہ کوئی ایسا دعویٰ یا بیان نہیں ہو گیا جس کو مکمل کرنا, اس ٹارگٹ کو مکمل کرنا بہت مشکل ہے؟ مشکل نہیں ہے, کیونکہ اس طرف سفر جاری ہے, اور بہت سے آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے ملک میں انویسٹمنٹ تیزی سے اوپر جاری ہے, لوگوں کو اپرچونیٹیز ملیں گی جاب کی. میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ آپ کوئی سوئچ دبا کے تبدیلی نہیں لاتے. چینج ایک پروسیس کا نام ہے, اس میں ضرور ٹائم لگتا ہے, اور یہ قوم جانتی ہے. عمران خان جو ہے نا, پچھلے 30 سال جو ماضی کے جو حکمران تھے, ان کا جو انہوں نے کباڑہ کیا ہے, اس کو آتے 7-2-3 سالوں میں تو ٹھیک نہیں کر سکتے, لیکن ٹائم لگ رہا ہے, لیکن ڈائریکشن ٹھیک ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ جاب اپرچونیٹیز بھی پیدا ہوں گی. دیکھیں نا, پاکستان پہلی دفعہ 1960s کے بعد انڈسٹریلائزیشن کی طرف گیا ہے. ہاؤسنگ کے اگر آپ دیکھیں, جو ہاؤسنگ کے اندر مرات لے کر کے ہاؤسنگ سیکٹر اٹھ گیا ہے, ہماری ٹیکسٹائل اٹھ گئی ہے. آپ لیبر کی اگر بات کریں تو فیصل آباد میں لیبر اب لوگوں کو نہیں مل رہی, اور وہ فل ہو گئے ہیں. یوتھ کہتی ہے جو ایجوکیشن کا فنڈ ہے وہ آپ نے ختم کر دیا, مہنگائی بڑھ گئی, طلبہ بڑے پریشان ہیں.
महंगाई के बारे में तो मैं ये कहूँगा, जब पीपल्स पार्टी का आया था दौर तो 21% पे चली गई थी, नून लीग के 14% पे चली गई थी, हमारी सिर्फ 8% पे गई है। लेकिन फिर एक सेंसर रियलाइजेशन है कि आज महंगाई है और महंगाई के ऊपर भी काबू भी पाया जा रहा है। और जो माजी के हुक्मरानों ने जिस तरह किया, डॉलर आमदनी के हमारे जो खर्चों के अंदर नुकसान हो रहा था पाकिस्तान को, 20 अरब डॉलर था, उसको हम पिछले 7 महीनों से सरप्लस लेके बड़े बड़े इकनॉमिक इंडिकेटर्स ठीक कर दिए। अब आम आदमी तक इसके असरात जाना शुरू होंगे और महंगाई भी, अभी रिपोर्ट भी एक आई है कि IMF की कि आने वाले दिनों में महंगाई कम होगी। देखिए साथ में एहसास प्रोग्राम चल रहा है और हेल्थ कार्ड चल रहा है, वो भी देखें सबके लिए है ना। स्टूडेंट के लिए मुख्तलिफ स्कीम्स, जैसे पहले लैपटॉप स्कीम आई थी, मतलब मुख्तलिफ स्टूडेंट्स कहते हैं हमें कि देखें इस वक्त फंड भी ख़त्म कर दिया एजुकेशन, यूथ जो है वो मायूस नज़र आ रही है, बड़े कम। वो ये कहते हैं, वो कहते हैं कि देखें आप अपनी मुद्दत 2.5-3 साल पूरी कर चुके हैं, कोई रोड मैप तो नज़र आना चाहिए। रोड मैप है और हमारी, मैं आपको कह रहा हूँ, पूरा कम्प्रिहेंसिव प्लान है। आप शफकत महमूद साहब जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं, उनको भी मैं चाहूँगा कि आप इस प्रोग्राम में ज़रूर इंक्लूड करें। वो आपको बताएंगे कि जो एजुकेशन का ओवरऑल सिस्टम हम कर रहे हैं उसमें बजट भी बढ़ा है, कम नहीं हुआ। दूसरी बात ये है कि वन एजुकेशन सिस्टम लेके आ रहे हैं। या हमेशा हमारे यहाँ लोगों ने एलीट की बात की थी, किसी ने आम आदमी की बात ही नहीं की थी। जब एक सिस्टम निज़ाम तालीम करने जा रहे हैं, बहुत बड़ा इनकलाब है, ये बहुत बड़ा इनकलाब है। और ये जो वन एजुकेशन सिस्टम है, ये तो पूरी कौम की डिमांड भी है और ये इमरान खान साहब ने करके दिखाया और इस साल के बीच में ये लॉन्च हो रहा है। अच्छा, कुछ नौजवानों ने मुझे ये भी कहा कि हम मुल्क से बाहर चले जाएंगे क्योंकि यहाँ पे जॉब के मौके उस तरह नहीं है, क्योंकि 15-15 लाख वो डिग्रीज पे लगा देते हैं, उसके बाद MNA MPS की मिन्नत करते हैं, रिश्वत देते हैं। अगर नसीब से मिल भी जाए जॉब तो वो 30 से 35 हज़ार की मिलती है, और अगर कारोबार की तरफ जाएं तो उस पर टैक्सेस लगे हैं, तो नौजवान कहाँ जाए? ये कंसर्न तो बिल्कुल उनका ठीक है, क्योंकि देखें ना, फिर अगेन माजी के हुक्मरानों ने अपनी जेबें तो भरी, लेकिन इन नौजवानों को इस हाल पे छोड़ दिया है। अभी मैं यही कह रहा हूँ बार बार कि इमरान खान साहब ऐसी चीज़ें कर रहे हैं जो पहले कभी नहीं हुई, और उससे जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी पैदा होंगी। फिर सबसे बड़ी बात है, एक शिफ्ट आया है, और ये देखें फ़ौरन नहीं होना था ये चीज़। अभी बिल्कुल वो ठीक कह रहे हैं आप, हालात उतने अच्छे नहीं हैं, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ उस तरह से नहीं हैं, लेकिन ये जितने मेजर्स लिए हैं, मैंने बड़ी बड़ी चीज़ें आपको बताई हैं, इनके समारात अब आना शुरू होंगे और वो इस साल 2021 के आखिर तक आना शुरू होंगे। और आप देखेंगे कि नौजवानों के लिए अपॉर्चुनिटीज़ भी बढ़ेंगी, मौके भी पैदा होंगे। लेकिन आपने ओवरऑल कॉन्सेप्ट को देखना है, जिस तरह से मैंने शुरू में बताया कि इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ जा रहे हैं, 2 बड़े डैम्स बन रहे हैं, 50 साल में कोई डैम नहीं बना। फिर इसके साथ साथ IT की जो हमारी एक्सपोर्ट्स हैं वो उसमें रिकॉर्ड इंक्रीज़ हो रही हैं, और IT वो इंडस्ट्री है जिसका डायरेक्ट ताल्लुक़ नौजवानों के साथ है। IT के अंदर आप देखें कि बड़ा एक रेवोल्यूशन आ रहा है पाकिस्तान में। IT एक्सपोर्ट्स का फिगर ज़रूर चेक करें, फिर आप कह रहे हैं कि ऐसी बैठ के कह रहे हैं। IT में हम एक्सपोर्ट्स पे ऊपर जा रहे हैं, और हर लिहाज से कुछ ऐसे में जो कामयाब जवान, पूरा प्रोग्राम आप उसको स्टडी करें, उसमें सब कुछ है ही नौजवानों की कामयाबी के लिए। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, गुफ्तगू सुनिए आपने सेनेटर फैसल जावेद साहब की। उन्होंने एक होप की बात की, उम्मीद की बात की, और उन्होंने कहा कि जितने वादे हमने किए हैं वो पूरे ज़रूर होंगे। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हमने यूथ से बात की, हुकूमत का मौक़िफ़ लिया, माहिरीन से भी बात की। उम्मीद है आपको हमारा प्रोग्राम पसंद आया होगा। अपने मेज़बान नासिर हाशमी को इजाज़त दीजिए, अगले हफ्ते फिर मुलाकात होगी।